أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. معزز حاضرین، کتاب الایمان، ایمانیات سے متعلق کل کے درس میں ہماری گفتگو شروع ہوئی تھی، ایمان کا معنی، ایمان کا مفہوم، اسی طرح ایمان اور اسلام میں کیا فرق ہے، ان چیزوں کو ہم کل کے درس میں جانے تھے. آج کے درس میں ایمان کی فضیلت اور خصوصاً اہل ایمان کے لیے اللہ رب العزت کیا خوشخبریاں رکھا ہے، آج کے درس میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے. فضیلت ایمان کی سب سے پہلے یہ معلوم ہوتی ہے، قرآنی آیت جو میں نے آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی 257 یعنی 257 آیت پہ میں پڑھا تھا، جس میں اللہ فرماتے ہیں اللہ ولی الذین آمنوا. اللہ تعالی ولی ہے، دوست ہے. کس کا دوست ہے؟ الذین آمنوا، جو ایمان لائے. یخرجہم من الظلمات الی النور، دوست کیا کرتا ہے؟ دوست اپنے چاہنے والوں کو، اپنے محبت کرنے والوں کو فائدہ دیتا ہے. تو اللہ رب العزت اہل ایمان کا دوست ہیں، تو اس اعتبار سے یخرجہم من الظلمات الی النور، اہل ایمان کو اللہ تعالی ظلمات سے نور کی طرف نکالتے ہیں، مطلب تاریکیوں سے نکال کر روشنی میں لاتے ہیں. پھر آگے فرماتے ہیں والذین کفروا، اور جو ایمان نہیں لائے، کفر کیے، انکار کیے، اولیاؤہم الطاغوت، ان کے دوست کون ہیں؟ طاغوت دوست ہیں، طاغوت. یخرجونہم من النور الی الظلمات، اب یہ طاغوت کفر کرنے والوں کو، یعنی ایمان کا انکار کرنے والوں کو، تاریکی سے نکال کر، یعنی نور سے نکال کر تاریکیوں میں لاتے ہیں، نور سے ہٹا کر تاریکیوں میں لاتے ہیں. اولئک اصحاب النار، وہی اہل جہنم ہیں، ہم فیہا خالدون، جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے. حاضرین، اللہ رب العزت کہہ رہا ہے کہ وہ ولی ہے اہل ایمان کا، دوست ہے. ولی کا معنی کیا ہے؟ یہ ولی، ولا، یلی، ولایتن، عربی زبان میں اس کا معنی ہوتا ہے قریب ہونا. ولی کو ولی اس لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ قریب ہوتا ہے، تو اس اعتبار سے دوست کہا جاتا ہے. اب ولی کے لیے سب سے پہلے شرط ہے، اب ہمارے پاس ولی کے سلسلے میں کیا موقف بنا رکھے ہیں، ولی اللہ وہ ہے جو قبروں کے پاس، مزارات کے پاس بیٹھے ہیں، ولی اللہ وہ ہے جو سب کچھ دنیا سے، اپنی دنیاوی حقوق العباد سے فارغ ہو کر تنے تنہا زندگی اختیار، یعنی رہبانیت اختیار کر لیا ہے، اس کو ولی اللہ کہتے ہیں. جبکہ ولی کی پہلی شرط یہ ہے کہ وہ ایمان والا ہونا ہے. لا خوف علیہم ولا هم يحزنون واللہ ولی المتقین، اللہ رب العزت متقیوں کا لیے، متقیوں کا دوست ہے، ولی ہے. تو ولایت جو ملتی ہے، ولی اللہ کہتے ہیں ولایت ملنا، ولایت کس کو ملتی ہے؟ ولایت کے لیے سب سے پہلی شرط ہے وہ مومن ہونا. مومن کیسا؟ مومن توحید پرست، جو عقیدہ شریعت نے بتایا ہے، جو ایمان شریعت نے بتایا ہے، ویسا ایمان قبول کرنے والا ہو، تبھی وہ ولی اللہ ہو سکتا ہے، ورنہ وہ ولی نہیں ہو سکتا.
اس آیت میں ایک تو ولایت کا معنی معلوم ہوا، دوسرا یہ ہے اللہ رب العزت یہاں پر ہدایت کو نور کہا، ہدایت کو نور کہا اور طاغوتی راستوں کو ظلمات کہا۔ اسی لیے حق ایک ہی ہوتا ہے، حق ایک ہی ہوتا ہے، جبکہ اندھیرے بہت زیادہ ہوتے ہیں، روشنی ایک ہی ہوتی ہے، اندھیرے بہت زیادہ ہوتے ہیں، بے شمار ہوتے ہیں اندھیرے، ٹیڑھا پن بھی بہت زیادہ۔ آپ ایک لکیر کھینچے، اس لکیر میں اگر ٹیڑھا پن کئی آ سکتے ہیں مگر سیدھا پن ایک ہی ہوتا ہے، اب وہی ایکسیپٹیبل ہوتا ہے۔ کسی آدمی کو لکیر کھینچنے کے لیے بولتے جائیں، تھوڑا ٹیڑھا جائے گا، پھر ادھر ٹیڑھا جائے گا، ادھر ٹیڑھا جائے گا، تو ٹیڑھے راستے بہت ملیں گے، مگر حق والا راستہ، سیدھا راستہ ایک ہی ملے گا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ ظلمات کہا، کیونکہ گناہ، غلط راستے، گناہ کے راستے بے شمار ہیں، شراب کا راستہ، جوئے کا راستہ، شرک کا راستہ، شرک میں بھی طرح طرح کے راستے، بدعات کے راستے، بے شمار غلط راستے ملیں گے، مگر حق اسلام ایک ہی راستہ ملتا ہے۔ پھر اللہ رب العزت کافروں کے متعلق کہا کہ وہ کافر طاغوت کے دوست ہیں۔ طاغوت کیا ہے؟ طاغوت کی کئی قسمیں، طاغوت کے ایک معنی ہوتے ہیں حد سے بڑھ جانا، حد سے درگزر کرنا، طغا کے معنی ہوتے ہیں حد سے بڑھ جانا، لمٹ کراس کرنا، اس کو کہتے ہیں طاغوت۔ تو طاغوت کی کئی قسمیں ہیں، جادوگری بھی اس میں ایک طاغوت ہے، جو آدمی جس کی عبادت کی جاتی ہے اور وہ اپنی عبادت پر خوش ہوتا ہے وہ بھی طاغوت ہے، شیطان خود سب سے بڑا طاغوت ہے۔ تو شیطان ظلمات سے، نور سے ظلمات کی طرف لے آتا ہے۔ اسی طرح سے آدمی جب بندہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لا لے اور اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دے، تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنا دوست بنا لیتا ہے، اس کا دوست اللہ، ولایت مل جاتی ہے اس کو۔ اب ولایت، ولی کے کیا فضیلت ہے، آپ کو میں ایک حدیث سناتا ہوں، حدیث بخاری کے اندر ہے، کتاب الرشاق کے اندر باب التواضع میں یہ حدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ لائے ہیں، حدیث بڑی پیاری ہے۔ حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، فرماتے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ قال، یعنی حدیث قدسی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، حدیث قدسی، من عادا لی ولیا فقد آذنته بالحرب وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علی وما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتى احبه فاذا احببته فكنت سمعه الذي يسمع بي وبصره الذي يبصر بي ويده الذي يبطش بها ورجله الذي يمشي بها وان سالني لاعطينه ولئن استعاذني لاعيذنه وما تردت عن شيء انا فاعله ترددني عن نفس المؤمن يكره الموت وانا اكره مساءته۔ روایت بڑی پیاری ہے، بڑا پیارا ترجمہ بھی ہے اس کا۔ اللہ فرماتے ہیں من عادى لي وليا فقد اذنته بالحق، جو کوئی میرے ولی سے، میرے دوست سے، جس کو میری ولایت نصیب ہو گئی، اس سے دشمنی مول لے گا، میں اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں، میں اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں۔ پھر فرماتے وما تقرب الی عبدی، بندہ کیسے ولی بنتا ہے، اس کو ولایت اللہ تعالیٰ کی کیسے ملتی ہے، وما تقرب الی عبدی، بندہ قریب ہوتا ہے، میرا بندہ قریب ہوتا ہے، بشیء، اس چیز سے، احب الی مما افترضت علی، جس چیز میں نے اس پر فرض کی ہے، اس کو بجا لاتے ہوئے وہ کیا ہوتا ہے، قریب ہوتا ہے۔ کیا اللہ نے فرض کیا، اللہ نے کیا فرض کیا، نماز، اسلام کے ارکان، نماز سب سے پہلی شرط ہو، ایمان کی شرط ہے ولی ہونے کے لیے۔ دوسرا، اللہ نے جو چیزیں اس پر فرض کی ہیں، حقوق اللہ اور حقوق العباد، ان چیزوں کو بجا لائے، نماز اللہ نے فرض کیا ہے، روزہ رمضان کا، ماہ رمضان کا روزے فرض کیا ہے، اللہ نے حج کی استطاعت پر فرض کیا ہے، زکوٰۃ فرض کیا ہے، تو فرض چیزوں کو بجا لاتے ہوئے قریب ہوتا ہے۔ تو ولی ہونے کے لیے دوسری شرط کیا ہے، اللہ کے فرائض کو انجام دینا ہے۔ جو آدمی ماہ رمضان میں روزہ چھوڑ کر،
بیڑی سگریٹ پھونکتے ہوئے ایک مزار پر بیٹھتا ہے, وہ کہتا ہے, اس کو کہتے ہیں لوگ ولی اللہ, جو نماز پڑھے بغیر ننگے پیر لباس کے بغیر گھومتا ہے, لوگ اس کو ولی اللہ مان رہے ہیں. نعوذ باللہ من ذلک. اللہ حدیث قدسی میں فرما رہے ہیں کہ ولی وہ ہے جس کو میں نے جو فرض چیزیں میں نے اس پر فرض کی ہیں اس کو بجا لاتے ہوئے وہ قریب ہوتا ہے. پھر آگے بڑھے, وما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل. ایک تو قریب ہو گیا, فرض ادا کر لیا, پھر اب کیٹیگری اس کی بڑھ رہی ہے قربت کی. وہ کیسے؟ نوافل کا اہتمام کرتے ہیں, جو سنتیں نوافل مستحبات 12 رکعت نمازیں, اسی طرح سے نفل روزے, شوال کے روزے, پیر کا روزہ, جمعرات کا روزہ, ایام 20 کے روزے, اس طرح سے اپنی طاقت کے مطابق نوافل کا اہتمام کرتا ہوئے حتی احبہ, یہاں پر کیٹیگری جب آ جاتی ہے اللہ کی محبت لازم ہو جاتی ہے. اللہ کی محبت لازم ہو گئی گویا اس کو ولایت مل گئی, اللہ کا ولی اللہ اللہ کا ولی بن گیا. فَإِذَا أَحْبَبْتَهُ, اب دیکھیں بینیفٹس, فائدے کیا ہیں اللہ کا ولی بننے کے بعد. فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُنِي, اب جب میں محبت کرنے لگتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. وَبَصَرَهُ الَّذِي يَبْصُرُ بِهِ, اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, اور اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس کو وہ پھیلاتا ہے, اور اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب ہے؟ مطلب ہے یعنی جب وہ دیکھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ظلمات سے بچا لے گا, دیکھے گا تو نور کی چیزیں دیکھے گا, غلط چیزیں نہیں دیکھے گا, ہاں غلط بے پردہ عورتوں کی طرف نظر نہیں اٹھائے گا, غلط چیزوں کی طرف وہ آنکھ نہیں کھولے گا. اب اس کو معلوم ہے کہ چیز وہاں غلط ہے, اپنی نظر نیچے رکھ لے گا, اللہ تعالیٰ اس طرح سے اس کو ہدایت دے گا, اللہ اس کی حفاظت فرمائے گا. واللہ ولی المؤمنین, اللہ تعالیٰ مومنوں کا ولی ہے. وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ, اور اللہ تعالیٰ کی معیت مومنوں کے ساتھ ہے, مومنوں کے ساتھ اللہ کی معیت ہے, یعنی اللہ کا ساتھ ہے. معیت معیت خاصہ, اللہ تعالیٰ ہر طرح سے اس کی حفاظت کرتا ہے. پھر کان بن جاتا ہے اللہ تعالیٰ, سمعہ یسمع بھی, یعنی جب وہ سنتا ہے تو اچھی چیزیں سنتا ہے, غیبتیں سنتے ہوئے نہیں کرتا, گانے سنتے ہوئے نہیں رہتا, بری چیزیں گالی گلوچ سنتے ہوئے نہیں کرتا. معلوم ہے کہ چیز غلط آ رہی ہے یہاں سے, بس سنتا ہے تو اچھی چیز سنتا ہے, قرآن کی تلاوت سنتا ہے, ہاں قرآن کی تلاوتیں سنتا ہے, اچھی باتیں سنتا ہے, اچھی نصیحتیں سنتا ہے, دروس کو سنتا ہے, سماعت فرماتا ہے. پھر آگے فرماتے ہیں وَيَدَهُ الَّذِي يَبْطِشُهُ, اور اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جب وہ پھیلاتا ہے. یہ ہاتھ صرف حق کے لیے اٹھے گا, نور کے لیے ہاتھ اٹھے گا, وضو کے لیے ہاتھ اٹھے گا, رفع الیدین کے لیے ہاتھ اٹھے گا, رکعت باندھنے کے لیے, قیام کے لیے ہاتھ اٹھے گا, رکوع کے لیے ہاتھ اٹھے گا, سجدے کے لیے ہاتھ اٹھے گا, تشہد کے لیے یہ ہاتھ استعمال ہوگا, دعوت کے کاموں کے لیے یہ ہاتھ استعمال ہوگا, اور پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے, یعنی جب نکلتا ہے تو مسجد کے لیے نکلتا ہے, حق کے راستے کے لیے نکلتا ہے, دعوت کے کاموں کے لیے نکلتا ہے, طلب علم کے لیے نکلتا ہے, دین کی دعوت کے لیے نکلتا ہے. غلط کام سے اللہ رب العزت کی ولایت اور معیت اس طرح ہوتی ہے کہ غلط کام سے اللہ تعالیٰ اس کی اصل ہدایت اللہ کے ہاتھ میں, اصل ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے, تو بندے کو چاہیے کوشش کرے, ایسا نہیں کہ ہدایت اللہ تعالیٰ دینے والا ہے بیٹھ جائیں, نہیں, اس کے اختیارات میں بھی ہے. اللہ رب العزت اس کو غلط اور صحیح بتائے ہیں قرآن میں, حدیث میں غلط اور صحیح بتائے ہیں, تو صحیح خیر کی طرف وہ آگے بڑھے. المؤمن القوی خیر واحب الی اللہ من المؤمن الضعیف, اس حدیث میں اللہ کے رسول ہم آگے فرماتے ہیں کہ خیر کی طرف چاہیے کہ آگے بڑھے بندے کو, آگے بڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی ولایت اس کو نصیب ہوتا ہے. اور سب سے اہم اور بڑی پیاری بات یہاں پر یہ دیکھ لیں آگے حدیث میں, وَإِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ, یہ قید اللہ اکبر کتنی باریکی ہے اس قید میں, اگر ولایت مل گئی یہاں پہ, آنکھ
اچھی چیزوں کے لیے کھلے دیکھے گا، ہاتھ حق کے لیے پھیلے گا، پیر حق کے لیے آگے بڑھیں گے، کان حق کے لیے سنیں گے، حق ہی سنیں گے کان. اس کے باوجود ولی بن گیا، ولایت مل گئی، اب یہاں پر کیا کرے گا؟ ولایت بن گئی تو دوسروں کو برکتیں دے گا. اب لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ ولی بن گیا تو بس ہاتھ چھو لیا، ہاتھ پھیلا دیا، برکت مل گئی اس. نہیں، اس کے باوجود بھی عبدیت شامل ہے یہاں پہ. وَإِن سَأَلَنِي، اب وہ مانگتا ہے تو مطلب یہاں پر بھی عبدیت باقی ہے. لَأُعْتِيَنَّهُ، اب وہ جب مانگتا ہے، ہاتھ پھیلاتا ہے، میں اس کو ضرور دوں گا. اللہ یعنی مستجاب الدعوات بن جاتا ہے. اب ولی ہمارے پاس، لوگ اگر کسی کو تصور کر لیے، کسی طاغوت کو ولی بنا لیے، بس اس کا بس آشیرواد کہہ لیں، نعوذ باللہ من ذلک، ایک طرح سے اس کا چھونا، ایک طرح سے ایک بار ہاتھ پھیر دیں، وہ سر پر ہاتھ پھیر دیں، بدن پر ہاتھ پھیر دیں، تو گویا جو ہے بہت بڑی چیز اس کو سمجھنے لگتے ہیں. یہاں اللہ رب العزت اتنی ولایت نصیب ہونے کے بعد دعا، اس کے باوجود وہ بھیک مانگے گا، لَأُعْتِيَنَّ، میں اس کو ضرور دوں گا. پھر بھی وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي، پناہ طلب کرے گا، لَأُعِيذَنَّهُ، اس کو کیا کروں گا؟ میں ضرور پناہ دوں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، باوجود اس کے بندے کو مانگنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے ولی ہیں. اللہ کے سب سے بڑے ولی کون ہیں؟ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا ولی کوئی نہیں، ان کے بعد ہی سب جتنے بھی ولی ہیں، انبیاء اور رسول کا درجہ آئے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باوجود اس کے، آپ کیا کہتے ہیں، کتنی مرتبہ دن میں اس کا کرتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے موقع پر دعا کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باوجود اس کے مانگا کرتے تھے. ولی کا تصور، ولی بن گیا، اب یہ مانگنے والا نہیں دینے والا سمجھتے ہیں. ایک دوسری حدیث سن لیں، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، یہ بھی حدیث قدسی ہے، فرماتے ہیں، انس رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فیما یرویہ عن ربہ، یعنی اپنے رب سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روایت فرماتے ہیں، کہتے ہیں، اذا تقرب العبد الی شبرا تقربت الیہ ذراعا، جب بندہ ایک بالشت آگے بڑھتا ہے میری طرف، ایک بالشت بندہ آگے بڑھتا ہے. دیکھیں یہ ہے تقدیر پر ایمان کے سلسلے میں، ایسا نہیں کہ ہدایت سب کچھ اللہ تقدیر میں لکھا ہے تو میں کیا کروں، میں بیٹھ جاؤں، نہیں، بندے کو اختیارات دیا ہے. جب بندہ ایک قدم، ایک بالشت آگے بڑھاتا ہے، تقربت الیہ ذراعا، جب بندہ ایک بالشت آگے بڑھے گا تو میں اس کی طرف ایک ہاتھ آگے بڑھاتا ہوں. وَإِذَا تَقَرَّبَ مِنِّي ذِرَاعًا تَقَرَّبْتُ مِنْهُ بَاعًا وَإِذَا أَتَانِي يَمْشِي أَتَيْتُهُ هَرْوَلَةً، جب بندہ ایک بالش، ایک قدم آگے بڑھتا ہے تو اللہ رب العزت، جب بندہ چل کر آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسی طرف دوڑ کر آتا ہے، مطلب اللہ تعالیٰ کی ولایت اس کو نصیب ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ ہر طرح سے اس کی حفاظت فرماتا ہے. وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، الغرض یہاں پر اس سے معلوم ہوا کہ ایمان کی فضیلت یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی ولایت ملتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب عمل بھی اللہ پر ایمان لانا. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احب الاعمال الى اللہ ایمان باللہ، اللہ کے نزدیک سب سے محبوب عمل کیا ہے؟ اللہ پر ایمان لانا. اللہ پر ایمان لانا سب سے محبوب عمل ہے. آپ ایمان ہی نہیں لائے، دوسرے اعمال کر رہے ہیں، تو کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہوگا، کوئی عمل بھی قابل قبول نہیں ہوگا. احب الاعمال الى الله ایمان باللہ، ثم صلہ الرحم، پھر صلہ رحمی، ثم الامر بالمعروف والنهی عن المنکر، پھر امر بالمعروف نہی عن المنکر، بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا. وابغض الاعمال الى الله الاشراک باللہ، اور سب سے زیادہ بغض، ناپسندیدہ عمل اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے، پھر رشتہ داری کو توڑنا ہے. یہ حدیث حسن درجے کی ہے، اور امام البانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب صحیح الترغیب و ترہیب کے اندر اس کو نقل فرمایا ہے. کہیں بھی اکثر احادیث اگر آپ نوٹ کریں گے، افضل الاعمال، احب الاعمال الی اللہ، افضل الاعمال الی اللہ ایمان باللہ، ایک حدیث میں ہے، افضل الاعمال الی اللہ ایمان باللہ، اللہ کے نزدیک سب سے افضل عمل اللہ پر ایمان لانا ہے. تو یہ ایمان کی فضیلت ہمیں معلوم ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں ہم، اللہ رب العزت
ہم تمام کو اللہ کی ولایت نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہماری ہر طرح سے ہدایت فرمائے، ہمیں حق پر اور صحیح راستے پر نور کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مزید ایمان کی فضیلت ہے انشاءاللہ کل کے درس میں بیان کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔